السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ایزیڈ بی نیوز اور میں ہوں صدف منظور۔ دیکھتے ہیں اوکاڑہ سے وزن پر کی رپورٹ۔ ریجنل ایمرجنسی آفیسر ڈاکٹر ناطق علی، ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ظفر اقبال، ایس آئی سلیم گجر، ڈاکٹر فیاض احمد، ڈاکٹر منور، سینئیر کالم نویس، صابر مغل، گوگیرہ پریس کلب کی پوری ٹیم اور مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے شرکت کی۔ ڈاکٹر منشاء انچارج گوگیرہ ریسکیو ٹیم نے بتایا کہ انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ایک ریسکیو گاڑی کا انتظام کیا ہے، جسے پورے علاقے کے لوگ مستفید ہو رہے ہیں، اور دفتر میں شاندار بیڈمنٹن گراؤنڈ اور فوری طبی امدادی سامان کا بھی خود ہی انتظام کیا۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر ظفر اقبال نے گوگیرہ ریسکیو ٹیم کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ گوگیرہ ریسکیو ٹیم ہمارے ماتھے کا جھومر ہے۔ ریجنل ایمرجنسی آفیسر ڈاکٹر ناطق علی نے کہا ہے کہ ریسکیو 1122 ادارہ نے ینگ ٹریننگ کا اجرا کیا ہے، جس سے پڑھے لکھے نوجوان مستفید ہو سکتے ہیں۔ ریسکیو گوگیرہ ٹیم کو مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائے۔ گوگیرہ ریسکیو ٹیم کی کارکردگی کو سراہا۔ وزیراعظم پاکستان عمران خان کی کلین اینڈ گرین مہم اور شجرکاری کا آغاز کرتے ہوئے پودا بھی لگایا، اور آخر میں اچھی کارکردگی دکھانے والے ریسکیو ٹیم کے جوانوں ابو بکر، امداد حسین، اورنگزیب، نظر حسین، زاہد اقبال کو اعزازی سرٹیفکیٹس بھی دیے۔ اجلاس سے ڈاکٹر فیاض احمد، سینئر کالم نویس، صابر مغل اور دیگر مہمانوں نے خطاب کیا۔ مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں ایس ایل بی نیوز۔ فالو کریں ایس ایل بی نیوز کو یوٹیوب، ٹویٹر اور فیس بک پر۔